अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। दिल थाम के और आंखें खोल के, कान खोल के मेरी इस वीडियो को देखना है, सुनना है कि इस माशरे में यही दो आंखों, दो कानों वाले, एक नाक वाले और एक सर वाले, दो हाथों और दो पाँव वाले इंसान हैवान कब बनते हैं। 10 साल की बच्ची जिसकी तस्वीर आप मेरे इस व्लॉग में चलती हुई देख रहे हैं, इस बच्ची का नाम है सारा शरीफ। ये तस्वीर देखकर मैं बहुत मुतासिर हुई कि इतनी मासूम, प्यारी, छोटी सी बच्ची है। और बेटियां तो वैसे ही वालिदैन को बहुत अजीज होती हैं। सगे बाप ने हौलनाक तरीके से अपनी सगी बेटी को कत्ल कर दिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट ये बताती है कि इस बच्ची को बेतहाशा अजियत और तकलीफ पहुंचाई गई है, जो मैं आगे चलकर आपको बताऊंगी कि क्या कहती है पोस्टमार्टम रिपोर्ट। इस कत्ल में खाली बाप नहीं है, इसका चचा शामिल है, इसकी माँ शामिल है। इन्होंने मिलकर इस बच्ची को मारा है। कत्ल करने के बाद एक सिंपल पेपर के ऊपर तहरीर लिखी और तहरीर लिखकर इस बच्ची की लाश का हाथ था जहां पर, उसके करीब तय करके रख दिया गया और फिर वहां से फरार हो गए। इस तहरीर में क्या लिखा है मैं वो आपको पढ़कर सुनाऊंगी। इस बच्ची को क्यों कत्ल किया, इससे क्या मुफाद था, करने वाला दुश्मन नहीं है, सगा बाप है, और वालिदैन को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है। इंग्लैंड का ये वाकया है। इंग्लैंड का एरिया है सरे, जहां पर ये फैमिली रहती है। इस घर के सरबराह जो हैं वो हैं जनाब इरफान शरीफ। ये इरफान शरीफ पाकिस्तान में पैदा हुआ, पाकिस्तानी लड़का है, लेकिन ये इंग्लैंड शिफ्ट हो गया, वहां पे सेटल्ड हुआ और फिर वहीं पर इसने शादी भी की एक ब्रिटिश लड़की के साथ जिसका नाम है ओल्गा। बहुत अच्छी जिंदगी रही इनकी। इस दौरान अल्लाह ताला ने इनको एक बेटी दी। उस बच्ची का नाम रखा गया सारा शरीफ। सारा जो है बहुत प्यारी सी बच्ची है, बहुत अच्छी बच्ची है। माँ उसकी ब्रिटिश गर्ल है, बाप उसका इंग्लैंड में सेटल है, तो बच्ची की तरबियत तो अच्छी होनी थी। पैदाइश के मामलात के बाद ओल्गा के साथ जो इरफान है, इनके को आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग्स, प्रॉब्लम्स, कन्फ्यूजन्स क्रिएट होने लगी, जो इतनी बढ़ गई कि आखिरकार दोनों की अलग हो गई, डिवोर्स हो गया। जब डिवोर्स हो गया तो ओल्गा वापस चले गई और इरफान अपनी बच्ची के साथ रहता रहा, यानी सारा जो है वो बाप के पास आ गई। बाप उसको पाल रहा था, रख रहा था, प्यार भी करता था, पहली बेटी थी। अब इरफान ये सोचते हैं कि मैं तो जवान आदमी हूँ भाई, मुझे शादी करनी चाहिए, पहली बीवी तो छोड़ के चले गई, बेटी भी है, कौन इसको पालेगा और पूरी जिंदगी कैसे गुजारूंगा। कई दिन सोचने के बाद ये सोचा कि अब मैं दूसरी शादी करूंगा और आखिरकार उसने शादी कर ली। लेकिन इस मर्तबा जो दूसरी शादी की वो एक पाकिस्तानी लड़की से की जिसका नाम है बिनिश बतूल। अब बिनिश बतूल बीवी बन गई इरफान की। इरफान का एक भाई भी है जिसका नाम है फैसल। इरफान ने अपने भाई फैसल को इंग्लैंड में अपने पास बुला लिया और वहीं पे सेटल कर लिया। अब बिनिश और इरफान को अल्लाह ताला ने 5 बच्चे अता फरमाए माशाल्लाह। एक बेटी सारा थी जो पहले थी, तो ये कुल बहन भाई हो गए 6। एक घर है जिसके अंदर कुल अफराद रहते हैं 9। 6 बच्चे, 7वां इरफान, 8वीं बिनिश और 9वां इसका चचा फैसल, एक ही घर में रहते हैं। 8 अगस्त 2023 को इरफान, जो कि इंग्लैंड का रिहायशी है, ये एक ट्रैवल एजेंट को कॉल करता है और कहता है कि पाकिस्तान में हमारे रिश्तेदारों में एक डेथ हो गई है, तो मुझे अर्जेंटली तौर पर 8 टिकट्स चाहिए। ट्रैवल एजेंट अपनी हिस्ट्री चेक करता है तो 8 टिकटें उसके पास पड़ी होती हैं। वो इरफान को कहता है कि ओके, टिकट्स आपको मिल जाएंगी। कहते हैं तो मैं कंफर्म कर दूं। इरफान कहता है कंफर्म कर दें। टिकट कंफर्म हुई, पूरी फैमिली आई पाकिस्तान। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर जहाज ने लैंड किया और ये उतरते सार साइड पर गया इरफान अपना मोबाइल लेके और रेस्क्यू 999 जो कि इंग्लैंड की रेस्क्यू है, इनको कॉल किया और बताया कि मैं इंग्लैंड का एरिया सरे का रहने वाला हूँ, अभी पाकिस्तान हूँ, अभी मैंने लैंड किया है विद फैमिली। सरे में मेरा घर इस जगह पर है, आप लोग वहां पर जाएं। मैं अपनी बेटी सारा को मार के वहां फेंक के आ गया हूं, जाके वकूआ चेक कर लें। रेस्क्यू हुकाम बड़े गौर से इसकी बात सुन रहे हैं और सुनने के बाद कहते हैं ओके। फौरन से पुलिस को कॉल करते हैं, पुलिस को साथ लेते हैं और मौके पर पहुंच जाते हैं। जो एड्रेस इरफान ने बताया था, स्ट्रीट नंबर, हाउस नंबर, ब्लॉक नंबर, जाके पुलिस देखती है कि 10 साल की बड़ी प्यारी मासूम सी बच्ची
زمین پر بری حالت میں گری ہوئی ہے. ہاتھ کے پاس ایک پیپر پڑا ہوا ہے, ایک تحریر پڑی ہوئی ہے جو طے لگی ہوئی ہے. اٹھاتے ہیں, اس تحریر کو کھولتے ہیں اور اس کو پڑھنے لگ جاتے ہیں. میں عرفان شریف ہوں جس نے اپنی بیٹی کو مار مار کر قتل کیا. میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میرا ارادہ اسے قتل کرنے کا نہیں تھا, لیکن میں نے اسے کھو دیا. خط میں انہوں نے خوف کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ ڈر کر بھاگ رہے ہیں, لیکن وہ جانتے ہیں کہ انہیں نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا. خط میں یہ بھی لکھا کہ آئی لو یو سارا. انہوں نے خط میں درخواست کی کہ میری بیٹی مسلمان ہے, کیا تم اسے دفن کر سکتے ہو جیسے کہ مسلمان کو کیا جاتا ہے. کیا لکھ رہا ہے یہ باپ؟ آئی لو یو سارا, مسلمانوں کے طرز طریقے پر تدفین کی ریکویسٹ, یہ اس تحریر میں لکھا تھا جو میں نے آپ کو سنا دی. اب آگے کیا ہوا؟ ظاہر ہے جو یہ حرکت کر کے آیا وہاں سے, تو اس پر پولیس نے بھی تو کام کرنا تھا نا. پھر پولیس نے کیا کیا؟ پولیس نے پاکستانی پولیس کے ساتھ انٹرپول کے ذریعے سے رابطہ کیا. رابطہ کرنے کے بعد یہ کہا کہ ہمیں ہمارا ملزم مطلوب ہے جس کا نام عرفان شریف ہے, اور یہ شخص اس کے ساتھ ہے, اور اس کی لوکیشن لیجئے, ہم اس کو اریسٹ کرنا چاہتے ہیں. قانونی کارروائی کا پریکٹیکلی آغاز کرتے ہیں. پولیس نے اپنے کام کا آغاز کیا, کافی عرصہ ڈھونڈتی رہی, لیکن عرفان, اس کی بیوی, بچے اور چچا پولیس کو نہ مل سکے. تو ایک ماہ کا وقت, ایک ماہ پورے کا پورا یہ پاکستان میں رہے ہیں. پاکستانی پولیس اریسٹ نہ کر سکی. دبئی کی جانب ٹریول کیا. دبئی ایئرپورٹ کے اوپر پولیس نے ان کو اریسٹ کر لیا. بچے پاکستان میں ہیں, ایئرپورٹ پر ہے عرفان, بینش اور فیصل. اب واپس یہ لوگ انگلینڈ چلے گئے اور انگلینڈ کی پولیس ان کو اریسٹ کر لیتی ہے. جب پولیس نے یہ پوچھا عرفان سے کہ بھائی تم نے اپنی بیٹی کو قتل کیوں کیا, وجہ تو ہوگی کوئی, تو کہا سارا گزشتہ کئی ہفتوں سے بہت شرارتیں کر رہی تھی جس پر میں نے اسے سزا دینے کا فیصلہ کیا, لیکن تشدد کے بعد میں نے اسے CPR دینے کی کوشش بھی کی, لیکن میری یہ کوشش ناکام رہی. تو پولیس نے پوچھا کہ تم نے یہ تحریر کیوں لکھی تھی؟ تو میں نے اس لیے لکھا کہ میں بھی مسلمان ہوں, میری بچی بھی مسلمان ہے, اس کی تدفین مسلمانوں کے طریقہ کار سے ہو, میں نے اس لیے یہ تحریر لکھی. اور اینڈ پر رو پڑا کہ میں واقعی سارا سے بہت پیار کرتا ہوں, سارا میرے جگر کا ٹکڑا ہے. پولیس کو یہ سٹیٹمنٹ دی اور زاروں قطار رونے لگا. تحریر میں بھی آپ کو پتہ ہے یہ لکھا تھا کہ آئی لو یو سارا, یہ تحریر میں لکھا تھا باپ نے. یہ بھی بتایا پولیس کو کہ اتنا مارنے کے بعد جب میں اس ٹینشن سے سٹریس آؤٹ ہوا تو میں نے اپنی بیٹی کو CPR بھی دیا, کوشش کی کہ اس کی جان بچ جائے, اس کا سانس نکل آئے, اس کی سانس جو رک گئی ہے, پانی بھی پھینکا اس کے منہ پر, لیکن CPR بھی میرا کسی کام نہ آیا. بچی کی سانسیں نہیں چلیں, پریس کیا سینے کو, سانس کھینچنے کی کوشش کی, مگر میری محنت کچھ رنگ نہ لائی اور بچی کی سانسیں بند ہو گئیں اور اس کی ڈیتھ ہو گئی. پوسٹ مارٹم رپورٹ بتاتی ہے کہ اس بچی کی جسم کی سینکڑوں ہڈیاں ٹوٹی ہوئی ہیں. اس بچی کے جسم پر بے تحاشا نشانات ہیں مار پیٹ کے. اس بچی کے جسم پر مختلف جگہوں پر زخم ہیں, کچھ نئے زخم ہیں, کچھ پرانے زخم ہیں جس میں پس پڑی ہوئی ہے. ٹانگ کے کچھ حصوں پر استری کے نشانات ہیں کہ گرم کر کے استری لگائی گئی ہے, یہ پوسٹ مارٹم رپورٹ بتا رہی ہے. گردن کی کچھ چھوٹی چھوٹی ہڈیاں بھی ٹوٹی ہیں. اب جو سگی ماں اولگا تھی, اولگا کی سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی, میں تصور بھی نہیں کر سکتی کہ میری بیٹی کے ساتھ یہ سلوک ہوا, اتنا مارا کہ مار ہی ڈالا. ان کی ایک پڑوسن ہے, جب یہ پہلے سرے میں رہتے تھے, جیسیکا کہتی ہے کہ سارا جو ہے وہ 5th کی اسٹوڈنٹ ہے, میری بیٹی بھی سارا کی کلاس فیلو ہے, اور سارا بہت لائک بچی ہے, کلاس میں پہلے سب سے کام بھی کر لیتی تھی اور پھر باقیوں کو بھی کراتی تھی. 2023 اپریل میں جیسیکا کی بیٹی جیسیکا کو یہ بتاتی ہے کہ سارا آج اسکول آئی تھی
تو وہ بہت رو رہی تھی. ماما اس کے ہاتھوں پہ, اس کے منہ پر, اس کی گردن پر بہت سارے نشان تھے جیسے چوٹ لگی ہے. میں نے پوچھا سارا کیا ہوا ہے آپ کو, یہ نشان کہاں سے آئے؟ تو سارا نے بتایا ہے میں سائیکلنگ کر رہی تھی, وہاں سے میں گر گئی ہوں تو میرے منہ پہ نشان آ گئے. بچی نے کہا کہ کیا تم نے میڈیسن لی ہے, کوئی علاج کرایا؟ اس نے کہا جی ماما نے مجھے میڈیسن دی ہے, میں ٹھیک ہو جاؤں گی. اب ملزم پولیس نے پکڑا. سہولت کار تھے اس میں فیصل چچا بچی کا اور بنش ستیلی ماں. ان کو بھی پولیس نے اریسٹ کیا. تینوں ملزمان کو پولیس نے پکڑ لیا, تفتیش کر لی, اقبال جرم ہو گیا, پوسٹ مارٹم رپورٹ آ گئی, حقائق آ گئے. کورٹ اب اس کیس میں نیکسٹ ٹائم کیا سزا سناتی ہے نیکسٹ ہیئرنگ پہ. امید کرتے ہیں کہ انصاف کے ساتھ اس معاملے کو دیکھا جائے گا اور کام آگے بڑھے گا. اب میں ایک میسج لاسٹ میں یہ دوں گی کہ بنش دوسری بیوی ہے عرفان کی. اللہ نے 5 بچے بھی دیے اور یہ بچی پچھلے بیوی میں سے تھی. جب شادی ہو رہی تھی تو بنش کو بتایا گیا تھا کہ میں آلریڈی ایک بچی کا باپ ہوں, دوسری شادی ہے, پچھلی بیوی چھوڑ دی ہے. تو بنش نے ایکسیپٹ کیا تھا. شادی کے بعد نفرت ہونے لگی, کسی کی بیٹی سے نفرت کی, اس کے لیے مصیبتیں کھڑی کی, اس کے باپ کو بدزن کیا, گھر کے حالات کو ایسا بنایا کہ اس نے اپنی سگی بیٹی کو مار دیا. آج بنش کے 5 بچے کہاں ہیں؟ بنش تو بیٹھی ہے جیل میں, بنش تو بیٹھی ہے پولیس کے پاس. اپنے 5 بچے کہاں ہیں؟ در بدر رشتہ داروں کے پاس. کس کو علم ہے اس بات کا کہ ان بچوں کے ساتھ اب رشتہ دار کیا سلوک کریں گے, ان بچوں کے ساتھ اب معاشرہ کیا سلوک کرے گا؟ تو جب آپ کسی کے لیے کھڈا کھودتے ہیں تو تیار ہو جائیں کہ اگلی باری اس کھڈے میں گرنے کی آپ کی ہے. زندگی مکافات عمل ہے, اس بات کو مانیں.